بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کی نگاہ میں دنیا کی حیثیت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ بکری کے مردہ بچے کے پاس سے گزرے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا کان پکڑ کر ارشاد فرمایا، تم میں سے کون اس مرے ہوئے بچے کو صرف ایک درہم میں خریدنا پسند کرے گا؟ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے عرض کیا کہ ہم تو اس کو کسی قیمت پر بھی خریدنا پسند نہیں کریں گے، یہ ہمارے کس کام کا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر دوبارہ پوچھا تو انہوں نے عرض کیا، اللہ کی قسم اگر یہ زندہ بھی ہوتا تو پھر بھی عیب دار تھا، اس کے کان چھوٹے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خدا کی قسم یہ دنیا اللہ کے نزدیک اس سے بھی زیادہ ذلیل اور بے قیمت ہے جتنا ذلیل اور بے قیمت تمہارے نزدیک یہ مردہ بکری کا بچہ ہے۔ بحوالہ صحیح مسلم، حدیث نمبر 2957۔ اللہ تعالی ہم سب کو احادیث مبارکہ پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔